رہی انصاف کے چیئرمین عمران خان نے نگراں وزیر اعظم کو خط لکھا ہے کہ شدید گرمی کی لہر کے ساتھ ساتھ ملک کو بجلی اور پانی کے بڑھتے ہوئے بحرانوں کا سامنا ہے۔ نگراں حکومت بجلی کی قلت اور 500 ارب کے گردشی قرضوں کی حقیقت صورتحال سامنے لائے، قوم کو اعتماد میں لیا جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ عوام جاننا چاہتے ہیں کہ لیگی حکومت کی جانب سے لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کے دعووں میں کچھ صداقت تھی، یہ جھوٹ کا پلندہ تھا۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے نگراں وزیر اعظم کو خط لکھا ہے اور اس میں کہا ہے کہ شدید گرمی کی لہر کے ساتھ ساتھ ملک کو بجلی اور پانی کے بڑھتے ہوئے بحرانوں کا سامنا ہے۔